Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتلك الأيام نداولها بين الناس صدق الله العظيم محترم بھائیو بزرگو اور دوستو ایک ایمان والے کا جو مقام اور مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو پوری کائنات ہے پوری دنیا ہے پوری دنیا کا جو نظام ہے یہ سب ایمان والے کو فائدہ پہنچانے کے لیے چل رہے ہیں جس دن اس سرزمین کے اوپر ایک بھی ایمان والا باقی نہیں رہے گا تو دنیا کو باقی رکھنے کی پھر ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ دنیا میں جتنی چیزیں ہیں یہ ایمان والوں کے طفیل میں ہیں یہ ہوائیں جو چل رہی ہے ایمان والوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے بارش جو برس رہا ہے ایمان والوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے سمندروں کے اندر جو لہریں اور موجیں ہیں وہ ایمان والوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے غرض یہ کہ پوری کائنات کا نظام پوری دنیا کا نظام اللہ تعالیٰ نے جو بنایا ہے وہ ایمان والے کو فائدہ پہنچانے کے لیے آپ اندازہ لگاؤ ایمان والے کی قدر ایمان والے کی قیمت ایمان والے کا مقام اور ایمان والے کا مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں کتنا اونچا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ اے بیت اللہ ایک ایمان والے کی عظمت ایک ایمان والے کی حرمت ایک ایمان والے کا مقام اور ایک ایمان والے کا مرتبہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تیرے سے بھی زیادہ تیرے سے بھی زیادہ قیمتی ہے اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت اللہ کا جب طواف کرنے لگے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت اللہ کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اے بیت اللہ تو سوائے پتھروں کے گھر کے اور کچھ بھی نہیں ہے تو صرف پتھروں کا ایک گھر ہے بنا ہوا لیکن تیری جو عظمت تیرا جو طواف اور تیری جو قیمت ہے وہ اس لیے ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیرا طواف کیا تھا اور تیرے حج کا حکم دیا تیرے عمرے کا حکم دیا تجھے طواف کرنے کا حکم دیا اس لیے تیری عزت ہے تیری قدر ہے تیری اہمیت ہے اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیرے طواف کا حکم نہیں دیتے یا تجھے طواف نہیں کرتے تو میں بھی قیامت تک کبھی تجھے طواف نہیں کرتا تھا لیکن یاد رکھ ایک ایمان والے کی حرمت وہ تیرے سے بھی زیادہ ہے کس سے زیادہ ہے بھائی بیت اللہ سے بھی زیادہ
کس کی حرمت ہے؟ ایمان والے کی. کس کی عزت ہے؟ ایمان والے کی. لیکن میرے محترم دوستو, افسوس ہوتا ہے جب آج دنیا کے اندر, دنیا کے تھوڑے سے فائدے کے لیے, دنیا کے تھوڑے سے مفاد کے لیے, دنیا کی تھوڑی سی لالچ کے لیے ایک ایمان والا ہی دوسرے ایمان والے کی عزت کو تار تار کر دیتا ہے. اور افسوس اس وقت ہوتا ہے جب خاص طور پر الیکشن کا ماحول ہوتا ہے, الیکشن کے اوقات ہوتے ہیں, تو اکثر کیا ہوتا ہے بہت ساری جگہوں پر دو دو تین تین ایمان والے وہ ایک ساتھ میں کھڑے ہو جاتے ہیں. اب اس میں ایمان والے کو دوسرے ایمان والے کی عزت کا پورا پورا کیا رکھنا چاہیے بھائی؟ خیال رکھنا چاہیے. اللہ معاف کرے, ایک ایمان والا دوسرے ایمان والے کے خلاف ویڈیو بنا رہا ہے, گالیاں دے دے کر اس کو, اس کو برا بھلا بول کر, اس کی عزت کو تار تار کر کے, اور ایک ایمان والا اپنے بیان کے اندر دوسرے ایمان والے کی عزت کو پامال کر رہا ہے. وہ یہ بھی نہیں سوچ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ ایمان والے کی عزت اور ایمان والے کی حرمت کیسے زیادہ ہے بھائی, بیت اللہ سے بھی زیادہ. ارے جس سے آپ کا, جس مسئلے کا اختلاف ہے آپ اتنی ہی بات کرو. کتنی بات کریں گے بھائی, کتنی بات کریں گے, اتنی ہی بات کرو. مثال کے طور پہ کوئی آدمی اگر مان لو وہ اس سے پہلے جو ہے علاقے کا, ایریے کا ایم ایل اے تھا, ایم پی تھا, اب آپ اس کے خلاف میں اگر کھڑے بھی ہوئے تو آپ اس کے وہ باتیں بیان کرو لوگوں کے سامنے جو الیکشن سے ریلیٹڈ ہے یا جو سیاست سے ریلیٹڈ ہے. جیسے بھائی دیکھو یہ 5 سال تک تھے, انہوں نے 5 سال میں گڈھے نہیں بھرے, انہوں نے 5 سال میں برابر سے نالیاں نہیں بنائی ہے, انہوں نے 5 سال سے روڈوں کا کام برابر سے نہیں کیا, انہوں نے 5 سال سے لائٹ کا انتظام برابر سے نہیں کیا, انہوں نے 5 سال میں یہ کام کرنا چاہیے تھا یہ انہوں نے نہیں کیا. لیکن اس کو چھوڑ کر ایمان والا جو ہے اس کی ذات کے اوپر حملے کر کے, ہاں یہ اس کے دھندے ایسے ہیں, اس کے کاروبار ویسے ہیں, یا ایسے لوگوں میں اٹھتا ہے یا ایسے لوگوں میں بیٹھتا ہے, میرے محترم بزرگوں دوستو اسے کہتے ہیں شخصی حملہ. اس کو کیا کہتے ہیں بھائی؟ انگریزی میں اس کو بولتے ہیں پرسنل اٹیکنگ. کیا بولتے ہیں اس کو؟ ہاں مطلب یہ ہے جس سے تمہارا جو سبجیکٹ ریلیٹڈ ہے, جو چیز ریلیٹڈ ہے تم اتنی ہی بات کرو. اس کے علاوہ اگر تم کوئی بات کر رہے ہو تو تم اس کی غیبت کر رہے ہو, تم اس کی چغلی کر رہے ہو, اور اگر تمہاری زبان سے کچھ کم زیادہ نکل گیا تو تم اس کے اوپر بہتان لگا رہے ہو. کیا کر رہے ہو بھائی؟ اور بہتان کا گناہ پتہ ہے آپ کو؟ بہتان کا گناہ پتہ ہے آپ کو؟ بہتان کا گناہ آپ کو ملے گا فضائل تبلیغ کے اندر. دیکھو آپ اس میں حضرت شیخ زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث لکھی ہے کہ کوئی آدمی اگر اس کے اندر وہ چیز نہیں ہے اور کوئی کسی کے سامنے اگر بیان کرے کہ اس میں وہ چیز ہے تو فرمایا وہ ایسا ہے جیسے 70 مرتبہ وہ اپنا منہ کالا کرے. کتنی مرتبہ بھائی؟ 70 مرتبہ اپنا منہ کالا کرے. اور کس کے ساتھ میں کرے؟ کس کے ساتھ میں کرے؟ اب وہ آپ خود سمجھ جاؤ. اتنے سخت الفاظ جو ہے فضائل تبلیغ کے اندر لکھے ہوئے کہ کسی ایمان والے میں کوئی چیز نہیں ہے اور پھر بھی اگر کوئی دوسروں کے سامنے بیان کر رہا ہے تو وہ ایسا ہے جیسے اس نے اپنی سگی ماں کے ساتھ میں 70 مرتبہ منہ کالا کیا. کتنی مرتبہ؟ 70 مرتبہ. کہاں پہ لکھی ہوئی ہے یہ بات بولو مجھے؟ فضائل تبلیغ کے اندر. دیکھو آپ کھول کے, بعد میں کبھی آپ کو وقت ملے گا, حضرت شیخ زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے اندر تبلیغ کرنے کا طریقہ, اس کے اندر پھر یہ ساری باتیں لکھی ہوئی ہے کہ کسی گنہگار کے پاس میں اگر تم جائیں گے تو اس کے عیب مت بیان کرو,
اس کی برائیاں مت بیان کرو، اس کی اچھائیاں بیان کرو۔ ابھی جیسے مثال کے طور پہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم سامنے والے کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، جیسے مثال کے طور پہ ایک محلے کے اندر ایک شرابی صاحب تھے، ایک چرسی صاحب تھے، اور ماشاءاللہ انہوں نے اپنے چرس کی اور شراب کی عادت چھوڑ دیے، اور اس کے بعد میں ماشاءاللہ وہ دیندار بھی بن گئے، سنت لباس بھی پہننے لگ گئے، چہرے پہ ان کی داڑھی بھی آ گئی، سر پہ ٹوپی وغیرہ بھی پہنتے تھے۔ تو ایک صاحب جو ہے وہ ان کو جہاں لے جاتے تھے وہ بولتے تھے ان سے عبرت حاصل کرو، ان سے معلوم ہے یہ کون ہے، یہ پہلے نالیوں میں پڑے ہوئے رہتے تھے، یہ 24 گھنٹے پہلے نشے میں رہتے تھے، یہ بے ہوش رہتے تھے، ہمیشہ چرس کے نشے میں دھند رہتے تھے، دیشی دارو تو ان کا صبح شام کا اٹھنا بیٹھنا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس دین کی محنت کی برکت سے دیکھو ان کی زندگی کو کیسے بدل دیا اور ماشاءاللہ یہ کیسے بن گئی۔ اب اس کے بعد وہ ان کے ساتھ ایک جگہ پہ جماعت میں نکلے، تو جس گاؤں میں جاتے تھے تو وہ بات کرنے والے پھر وہ یہی بولتے تھے دیکھو یہ کام اتنا اونچا ہے، یہ زندگیوں کو کیسے بدلتا ہے، یہ عبداللہ بھائی ہمارے پہلے ایک نمبر کے چرسی تھے، صبح سے شام تک چرس کے نشے میں رہتے تھے، شراب کے نشے میں رہتے تھے، نالیوں کے اندر پڑے ہوئے رہتے تھے، لیکن آج اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی بدل دیا اور ان کے چہرے پہ اللہ کا نور آ گیا اور سنت لباس آ گیا اور سر پہ ٹوپی آ گئی۔ بولو یہ کس کی برکت ہے، بولو عبداللہ بھائی تم بھی کچھ بولو۔ بولے تو ایک دن وہ عبداللہ بھائی کھڑے ہو گئے، انہوں نے بولے بھائی میں اتنا ہی بولوں گا کہ میرے اندر ایک عیب تھا جس کو اللہ تعالیٰ نے چھپا کے رکھا ہوا تھا، لیکن ماشاءاللہ آپ ہر بستی میں جا کر وہ عیب سب کے سامنے بیان کرتے ہیں، ہر بستی میں جانے کے بعد۔ تو حضرت شیخ نے، میں اصل میں آپ کو فضائل تبلیغ کی بات بتا رہا ہوں، اس کے اندر انہوں نے چھوٹے چھوٹے باب باندھے ہوئے ہیں کہ بھائی کسی سے اگر تم تبلیغ کا بھی کام کر رہے ہو، کسی کی اصلاح کے لیے جا رہے ہو، کسی کی تربیت کے لیے جا رہے ہو، تو اس کا عیب مت بیان کرو، اس کا نقص مت بیان کرو۔ تو وہی ساری چیزوں کے اندر پھر آگے حضرت نے یہ بات لکھی ہے اللہ کے نبی کی حدیث کہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کسی کی جب برائی کرتا ہے اس کے پیٹھ پیچھے، تو برائی کرنے میں وہ اتنا آگے نکل جاتا ہے کہ اگر اس کی زبان سے کچھ کم زیادہ نکل جاوے اور اس آدمی میں وہ چیز نہ ہو وہ بہتان کہلائے گا، اور اگر کسی نے کسی پر ایسا بہتان لگایا تو وہ ایسا ہے جیسے اپنی سگی والدہ سے کتنی مرتبہ منہ کالا کرے بھائی، 70 مرتبہ منہ کالا کرے۔ تو میں آپ کو یہی بتا رہا تھا کہ ہمارا آج کا زمانہ یہ الیکشن کا زمانہ چل رہا ہے، ہم نے اپنی زبانوں کو قائم رکھنا چاہیے بھائی، کنٹرول میں رکھنا چاہیے۔ کسی لیڈر کے بارے میں، کسی امیدوار کے بارے میں اگر ہم بات چیت بھی کر رہے ہیں تو ہم اس کی دشمنی میں، مان لو اگر وہ اپنے اپوزیشن پارٹی کا ہے تو اتنا بھی زیادہ اس کو نہ گرا دے کہ ہم اس کے اوپر بہتان لگا لیں، اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ کیونکہ میں نے آپ کو بتایا مسلمان چاہے کیسا بھی ہو، مسلمان کیسا ہو بھائی، چاہے کیسا بھی ہو، مسلمان چاہے کتنا ہی گنہگار کیوں نہ ہو، لیکن وہ کس کا بندہ ہے، اللہ کا بندہ ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، چاہے کتنا ہی گنہگار اللہ کا بندہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس میں جو ہے رحمت کے دروازے ہمیشہ کھلے ہوئے ہیں۔ تو اس کے لیے کوئی کتنا ہی گنہگار ہو، میں نے جو پہلے آپ کو بات بتایا کہ اگر کوئی کسی کے بارے میں بات بھی کر رہا ہے، وہ باتیں بتاؤ جو آپ کے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے۔ کیسے ریلیٹڈ ہے بھائی، جو اس بات سے ریلیٹڈ ہے کہ وہ آدمی نے جو ہے اس طریقے سے کام کرنا چاہیے تھا، اس نے نہیں کیا، یہ اس کی ذمہ داری تھی، لیکن اس کے عیب، اس کے نقص یا اس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے، اس کا ہم نے خاص طور پہ خیال رکھنا۔ کیونکہ آج کل کا جو زمانہ ہے، ہمارے آج کے زمانے میں ہر آدمی کے پاس میں موبائل فون ہے، اور موبائل فون کے اندر ایسی ایسی چیزیں آج کے زمانے میں آ چکی ہے کہ لوگ جو ہے ویڈیو بنا کے ڈال دیتے ہیں اور اس کے اوپر، اور پھر اس میں دیکھتا ہوں کہ خود مسلمان ہی
دوسرے مسلمان کو گالیاں دے رہے ہیں، اس کی عزت کو تار تار کر رہے ہیں، اور اس کے جو ہے اس کے بارے میں ایسے ایسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ مسلمان تو دے دو چھوڑ کر، ایک عام انسان کو جو چاہے کسی بھی مذہب کا ہو اس کی بھی اسلام آپ کو اجازت نہیں دیتا ہے، اس کی بھی اسلام آپ کو اجازت دیتا ہے کیا بھائی؟ نہیں دیتا ہے. اس کا ہم نے خیال رکھنا چاہیے. جتنی بات ہے، جتنی بات کہ بھائی یہ آدمی جو ہے اس کو ہم نے 5 سال تک جو ذمہ دار بنایا، اس کو ہم نے جو ہے اس کو موقع دیا کام کرنے کا، اب اس نے کام نہیں کیا، وہ بات آپ بول سکتے ہیں، لیکن اس کی ذات پر، اس کے گھر والوں کے بارے میں، اس کے بیٹوں کے بارے میں، اس کی بیٹیوں کے بارے میں آپ کو اسلام نے اجازت دی ہے؟ ہاں. اور آج کے مسلمانوں کا یہی مسئلہ ہو چکا ہے کہ مسلمان کے اگر کسی سے کسی لائن کے تعلقات بگڑ جائے تو وہ حتی الامکان کوشش یہ کرتا ہے کہ سامنے والے کو میں پوری طرح سے ننگا کیسے کر کے چھوڑوں، پوری طرح سے اس کو برہنہ کیسے کر کے چھوڑوں. مطلب اس کا جو معاملہ ہے وہ رہتا ایک الگ لائن کا، وہ رہتا بزنس کے لائن کا، وہ رہتا دکان کے لائن کا، وہ رہتا ادھاری کے لین دین کے لائن کا. لیکن مسلمان یہ کوشش کرتا ہے کہ میں اس آدمی کی مطلب جو چیز اس میں نہیں ہے وہ بھی کیسے بیان کروں. اور میں آپ کو اس کی مثال دے کے بتاتا ہوں. ایک صاحب آئے میرے پاس اور کہنے لگے، بولے یار وہ فلانے جو صاحب ہیں ان کے ساتھ میں نے پارٹنرشپ میں بزنس کیا تھا اور بزنس کے اندر ہم کو اتنا اتنا نفع ہو گیا، انہوں نے میرا حصہ دیے نہیں، ایسا نہیں ویسا نہیں، بہت ساری باتیں وہ بولنے لگے. میں نے کہا دیکھو بھائی، آپ کا جس کے ساتھ میں تعلق تھا بزنس کا، آپ نے پارٹنرشپ کیے تھے، اس میں جو گواہ ہے ان کو ساتھ میں لو، بیٹھو اس مسئلے کو ادھر حل کرو. آپ نے میرے پاس میں لے کر آئے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ بولے نہیں آپ ایک کام کرو، جو گواہ ہے ان کو بھی بٹھاؤ، میں بھی بیٹھتا ہوں ان کو بھی بٹھاؤ، چاروں پانچوں مل کر پھر ان کے سامنے اپنی یہ بات کریں گے. میں نے کہا پھر بہت اچھی بات ہے، تو وہ دو گواہوں کو بھی لے کے آؤ، جس سے تمہارا جو ہے پارٹنرشپ کا معاملہ تھا اس کو بھی لے کر آؤ، تو پھر وہ مسئلہ پورا ہمارے پورا سب کے سامنے آئے گا. اس لیے کہ دو گواہوں کی موجودگی میں جو چیز طے ہوئی تھی کہ وہ تم کو منافع کا کتنا پرسنٹیج دیں گا، پھر اس کے حساب سے بات سمجھ میں آئے گی. پھر اس کے بعد وہ کہنے لگے، کیسا ہے مولانا وہ بہت خطرناک انسان ہے؟ بولے وہ فلانی غیر کی جو عورت ہے نا، اس کے ساتھ میں بھی اس کے ناجائز تعلقات ہیں. بولے میں نے کہا اس کی گنجائش نہیں ہے، اس کی گنجائش نہیں ہے. اب جو الفاظ تمہاری زبان سے نکلے تم کو معلوم ہے یہ وہ الفاظ ہے جس سے اللہ تعالیٰ کا عرش بھی ہل جاتا ہے. کیا ہل جاتا ہے بھائی؟ عرش بھی ہل جاتا ہے. جیسا اب آپ نے بولے، آپ نے آپ کی آنکھوں سے دیکھے، آپ نے دیکھے اپنی آنکھوں سے، نہیں نہیں بولے میں نے نہیں دیکھا، وہ ہمارا جو نوکر ہے وہ بتا رہا تھا. میں بولا پوچھو وہ نوکر کو، اس نے اس کی آنکھوں سے دیکھا. میں نے کہا ایک مسلمان کی عزت، ایک مسلمان کی حرمت اور ایک مسلمان کی جو عظمت ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک، وہ کائے سے زیادہ ہے بھائی؟ بیت اللہ سے بھی زیادہ ہے، بیت اللہ سے بھی زیادہ ہے. اور وہ مسلمان کے ساتھ تمہارا جو ریلیشن ہے وہ کائے کا ہے؟ پارٹنرشپ کا ہے. کائے کا ہے بھائی؟ پارٹنرشپ کا ہے. تو آپ اگر کسی کے بارے میں بات کر رہے ہو تو کہاں تک بات کریں گے؟ ارے بھائی بولو نا، پارٹنرشپ تک بات کرو کہ سامنے والے نے مجھے نفع کے پیسے نہیں دیا، مجھے کم دیا، میرے اوپر ظلم کیا، میرا تو اتنا حصہ بنتا تھا، یہ بات کرو آپ، میں بالکل آپ کی بات کو سنوں گا. لیکن میں نے کہا اس سے آگے بڑھ کر آپ اس کے اوپر پرسنل اٹیکنگ کر کے اس کے بارے میں یہ بولو. اور مجھے سب سے زیادہ برا اس لیے لگتا ہے کہ کل تک تم دونوں ایک دوسرے کے پارٹنر تھے، رات دن ساتھ میں اٹھ رہے بیٹھ رہے تھے، صبح سے چائے ساتھ میں پی رہے تھے، دوپہر کا کھانا ساتھ میں کھا رہے تھے، رات کو جو ہے کھانا ساتھ میں کھا رہے تھے، ہر کام تمہارا ساتھ میں ہو رہا تھا، اب آج تمہاری پارٹنرشپ نہیں رہی. تو میں نے کہا اسے منافقت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں بھائی؟ یہ کہ جس کے ساتھ میں ریلیشن تھا، تعلق تھا، بزنس کا تعلق تھا، اب نہیں رہا، لوگوں کے سامنے اس کی برائی کرتے پھرنا. کیا کرتے پھرنا؟ اس کی برائی کرتے پھرنا. اور وہ بھی کون سی برائی؟ جو اپنا تعلق ہے
جو معاملہ ہے اس کو چھوڑ کر ان نیسیسری دوسری چیزیں بیان کرنا، اسے کہتے ہیں بہتان لگانا، اسے کہتے ہیں ایک ایمان والے کی عزت کو تار تار کرنا، اسے کہتے ہیں ایک ایمان والے کی عزت کو پامال کرنا۔ تو میں جو کہہ رہا ہوں، یہ الیکشن کا زمانہ ہے، اس زمانے کے اندر سب کو آزادی ہے، ہر ایک کو آزادی ہے کہ وہ اگر کھڑے رہنا چاہے تو کھڑے رہ سکتا ہے، بیٹھنا چاہے تو بیٹھ سکتا ہے، لیکن اپنے ہی ایمان والے بھائیوں کے خلاف ویڈیو بنانا، اپنے ہی ایمان والوں کو گالیاں دینا، اپنے ہی ایمان والوں کو نیچا دکھانا اور مسلمانوں کی حرمت کو پامال کرنا، یہ مسلمان کی شان کے خلاف ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہ جو آج مسلمان کر رہے ہیں، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا ہوا ہے، اسی وجہ سے اللہ نے آج کے فرعون نمرودوں کو جو مسلمانوں پہ مسلط کیا، کیونکہ ایک مسلمان وہ دوسرے مسلمان کی عزت کرنے کو تیار نہیں ہے، اس کی حرمت کا احترام کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو اسی لیے میرے محترم بزرگوں دوستوں، میں آپ سب لوگوں سے یہی درخواست کروں گا، یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ایسے سیاست کے زمانے میں، الیکشنوں کے زمانے کے اندر اکثر ایسا ہوتا ہے، ہم لوگ بھی ہوٹلوں میں بیٹھتے ہیں، دوست احباب میں بیٹھتے ہیں، اور بعض اوقات کسی مسلمان کے، کسی ایمان والے کے بارے میں ہم تذکرہ کرتے ہیں، اور پھر وہ بات غیبت تک پہنچتی ہے، غیبت سے چگلیوں تک پہنچتی ہے، پھر وہ کہاں تک پہنچتی ہے بھائی؟ بہتان تک پہنچتی ہے۔ تو ایک دنیاوی چیز کے لیے اپنے آپ کو اللہ کے نزدیک ذلیل و خوار کرنے کا ہم کام نہ کریں، کریں گے انشاءاللہ۔ دوسری چیز، ایک تو ہو گیا زبان کا معاملہ، اور دوسرا ہوتا ہے یہ ایسے زمانے میں، خاص طور پہ الیکشن وغیرہ کے زمانے میں، وہ دوسرا معاملہ ہوتا ہے دل کا اور رشتہ داریوں کا۔ اب مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، لیکن دو ایمان والے الگ الگ پارٹیوں کے اندر ہیں، تو وہ ایک دوسرے کی صورت دیکھنے کو تیار نہیں ہے، وہ ایک دوسرے کو بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ایک دوسرے کو سلام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ایک دوسرے کو جو ہے اس کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کیوں؟ انہوں نے اپنے آپ کو تقسیم کر دیے۔ آج جو ہے میرے محترم دوستو، ہندوستان کے اندر مسلمانوں کے زوال کی سب سے بڑی جو وجہ ہے، ایک تو ہندوستان کے مسلمان مسلکوں میں بٹے ہوئے ہیں، جماعتوں میں اور تحریکوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ اب دوسرا مسئلہ مسلمانوں کے سامنے یہ آیا کہ یہی مسلمان اب پارٹیوں میں بٹ گئے ہیں۔ کائے میں بٹ گئے ہیں بھائی؟ پارٹیوں میں بٹ گئے ہیں، اور یہ پارٹیوں کی دشمنیاں اور یہ سیاسی دشمنیاں، اللہ میری تمہاری حفاظت فرمائے، ایک دوسرے کے شادی میں جانے کے لیے تیار نہیں، ایک دوسرے کے فنکشن میں جانے کے لیے تیار نہیں، بلکہ یہ دشمنیاں یہاں تک جڑ کر چکی ہے کہ ایمان والا اتنا نیچے گر چکا ہے کہ اپنا ہی دوسرا ایمان والا بھائی اگر کسی دوسری پارٹی میں ہے اور اس کی بہن بیٹی کے گھر پہ رشتہ آ رہا ہے، تو یہ پریشانی میں ہے، لڑکے والوں کو میں کیسا بھیکاؤں بول کے، لڑکے والوں کو اب میں کہاں سے ملوں؟ نمبر لے رہے، ان کا نمبر لے، موبائل نمبر لے، بعد میں میں ملتا ان کو اکیلے میں جا کے، کس نے بتایا رے ان کا گھر، ان کو کہاں سے ایڈریس ملا، کہاں سے پتہ ملا، نمبر لو بولے ان کا۔ یہ مسلمان ہیں آج کا، یعنی اتنا انتشار اور توڑ پیدا ہو چکا ہے، اب پارٹیوں کے بھی نام پہ مسلمان بڑھ چکے ہیں۔ اور میں تجربے کی بات بتا رہا ہوں آپ کو، میں خالی آپ کو سنی سنائی بات نہیں بتا رہا ہوں۔ ایک دعوت کے اندر مجھے جانے کا موقع ملا، میں بیٹھا ہوا ہوں، دو چار لوگ میرے ساتھ میں بیٹھے ہوئے ہیں بات چیت کرتے ہوئے، ایک نوجوان پڑھے لکھے ماشاءاللہ اعلیٰ تعلیم یافتہ، ڈگری ہولڈر، ایجوکیٹڈ ہائی لیول کے، وہ آئے اور آنے کے بعد میں بالکل ہمارے سامنے سے گزر گئے، اس کے بعد ایک مرتبہ آئے پھر واپس سے گزر گئے، اور میں یہ سوچنے لگا، میں بولا بھائی کیا بات ہے، یہ نوجوان اپنے سے ناراض تو نہیں ہے بیچارہ، دو مرتبہ آیا گیا دیکھنے کو بھی تیار نہیں ہے، حالانکہ وہ نوجوان نے جو ہے میرے پاس میں پڑا ہوا بھی تھا، تو وہ وجہ سے مجھے زیادہ فکر ہو رہی تھی کہ بھائی ناراضگی کس بات کی ہے۔
اب وہ ساری چیزیں ختم ہو گئی، مطلب نکاح وغیرہ جو تھا وہ ختم ہوا، اس کے بعد لوگ کھانے کے لیے بیٹھے، کھانا وغیرہ سب کچھ ہو گیا، اس کے بعد میں میں اکیلا ایک جگہ پہ بیٹھا، اس کے بعد میں پھر وہ نوجوان آئے میرے پاس میں، آنے کے بعد میں انہوں نے مجھے مصافحہ کیے، ملاقات کیے، بات چیت کیے، ایک کرسی لیے بیٹھے۔ میں نے کہا بھائی کیا بات ہے، آپ میرے سے ناراض ہے؟ اگر کسی بات سے ناراض ہوں گے تو بھائی میں معذرت چاہتا ہوں، کیا مسئلہ ہے؟ میں نے کہا دو مرتبہ میں نے دیکھا آپ ایک دم قریب سے آئے گئے، ملاقات بھی نہیں کی آپ نے۔ بولے نہیں وہ مسئلہ ایسا ہے نا، اصل میں آپ جن کے ساتھ میں بیٹھے ہوئے تھے وہ اپنے اپوزیشن پارٹی کے لوگ ہیں، بولے سب، اس کے واسطے میں ملا نہیں آپ کو۔ ارے میں نے کہا بھائی پارٹی کے لوگ تو مجھے نہیں معلوم، لیکن آپ کے تو سگے چچا ہیں نا وہ، میں تو آپ کے سگے چچا کے ساتھ میں بیٹھا تھا۔ نہیں نہیں وہ چچا وچا کے رشتے کو نہیں مانتے، بولے اپن، اپن خالی پارٹی کو مانتے، لوگ اپنے کو جو پہچانتے نا، میرے کو کیا نام سے پہچانتے؟ فلانی پارٹی کے نام سے، اور ان کو پہچانتے فلانے پارٹی کے نام سے۔ تو کیسا ہے، لوگ ہم کو جانتے پارٹی کے نام سے، یہ چچا بھتیجا مامو خالو چچا تایا اور یہ سب رشتے داری کو اپن نہیں مانتے، بولے۔ تو اس کے لیے بولے میں نے آپ سے ملاقات نہیں کی، اب آپ اکیلے میں بیٹھے ہوئے اس لیے میں آپ سے ملا۔ پھر میں نے اس کو سمجھایا، میں نے کہا میرے بھائی اگر یہ کام ایک ان پڑھ انسان، ایک جاہل انسان، ایک ان ایجوکیٹڈ انسان کرتا تھا تو بات سمجھ میں آتی تھی کہ اس کو بیچارے کو تعلیم نہیں ہے۔ آپ تو یار ماسٹر ڈگری ہولڈر ہو، پڑھے لکھے ہو، مہاراشٹرا گورنمنٹ کے امپلائی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز سے آپ کو نوازا ہوا ہے، تمہارے جیسا انسان اگر وہ اتنی چھوٹی سوچ رکھتا ہے اور رشتہ داری کے اندر ہی دشمنی صرف اس لیے کہ اپنا فلانا رشتہ دار وہ پارٹی میں ہے، اور اپن کون سی پارٹی میں ہے بھائی؟ دوسری پارٹی میں ہے، یہ کون اجازت دے رہا تم؟ میرے محترم بزرگوں دوستو، یہ آج کے مسلمان، میں اسی لیے یہ بتانا چاہ رہا تھا آپ کو، ارے لڑو رے، کسی نے منع کیا کیا الیکشن لڑنے سے؟ کسی کو کسی نے منع نہیں کیا، لیکن اپنے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے نفرت، ایک دوسرے کے لیے عداوت رکھ کے کیا فائدہ ہے، اور وہ بھی پارٹیوں کے لیے۔ اور میں آپ کو حقیقت بتاتا ہوں، ان پارٹی کے بڑے بڑے لیڈرز کی، جن کے نام پر یہ گلی کے، محلے کے، گاؤں کے، کھیڑے کے جو کاریہ کرتا ہے، یہ زبردستی ہوٹلوں میں جھگڑے کر رہے، یہ زبردستی ایک دوسرے کا منہ نہیں دیکھ رہے، یہ زبردستی ایک دوسرے کے گلی کے سامنے سے نہیں جا رہے، یہ زبردستی ایک دوسرے کی دکان کے سامنے سے نہیں جا رہے۔ کیوں؟ بولے اپنے مخالفت والا، اس لیے اس کی دکان کے سامنے سے 10 سال ہو گئے بولے مجھے، میں نے وہ گلی میں آج تک قدم بھی نہیں رکھا۔ یہ ہمارا حال ہے، اور جن کے لیے یہ لڑ رہے ہیں وہ دلی میں، بمبئی میں آپ جا کے دیکھو، ایک ساتھ بیٹھ کے ماشاءاللہ ناشتہ بھی کر رہے ہیں، کھانا بھی کھا رہے ہیں، اور جو ہے ساتھ میں ہی گھومنے کے لیے بھی جا رہے۔ اور صاحب آپ کدھر جا رہے؟ بولے یار میں فلاں ایریے میں، یار میری گاڑی پنکچر ہے، چلو نا اپنے ساتھ میں، کوئی بات نہیں ہے۔ ان میں کوئی دشمنی نہیں ہے، ان میں کوئی لڑائی جھگڑے نہیں ہیں، وہ ایک دسترخوان پہ بیٹھ کے کھا رہے، اور یہ اپنا گلی محلے کا کاریہ کرتا، اس کے گھر پہ جواری باجری کھانے کو نہیں ہے، لیکن ان کے نام پہ اپنی کالر ٹائٹ کر کے پھر رہا روڈ سے راستے سے، دوسروں سے جھگڑے کرتے ہوئے، دوسروں سے عداوت کرتے ہوئے، دوسروں سے دشمنی کرتے ہوئے، اپنے ہی ایمان والے بھائیوں سے کائی کی بنیاد پر بھائی؟ ارے بھائی بولو نا، سیاست کی بنیاد پر۔ اور اللہ حفاظت فرمائے میرے محترم دوستو، مجھے اتنا افسوس ہوتا ہے، افسوس کہ اللہ نے ہم کو جو نسبت عطا فرمائی ہے، نسبت، ہماری نسبت کس کے ساتھ میں جڑی ہوئی ہے بھائی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ ہماری نسبت کس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ ہم اللہ کے نبی کے غلام ہیں، ہماری اتنی اونچی نسبت ہے، اتنی اونچی نسبت ہے ہماری حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ہماری نسبت جڑی ہوئی ہے، ہم ان کے غلام ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج کا مسلمان ان کی غلامی میں، ان کے دامن کو تھام کر اپنے زندگی کے بچے کچے دن گزار دے، تو جنت کے پورے دروازے اس کا استقبال کریں گے۔
جنت سے اس کو بلایا جائے گا اگر یہ انہی کی غلامی میں زندگی گزار دے. تو مجھے آپ بتاؤ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے بڑی اس دنیا میں اور کوئی نسبت ہے کیا بھائی؟ ہے اور کوئی نسبت ہے؟ کوئی بھی نسبت نہیں ہے. تو کتنی افسوس کی بات ہے ہمارے اوپر کہ ہم اپنی نسبت کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑنے کی بجائے اپنے لیڈرز کے نام سے جوڑ رہے ہیں, اپنے پارٹیوں کے نام سے جوڑ رہے ہیں. اس کے لیے میرے محترم بزرگ و دوستو, ہم اپنی نسبت کو اللہ کے نبی کی نسبت سے ہی جڑا رہنے دیں. تو میں سمجھتا ہوں اگر ہماری نسبت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی جڑی رہے گی, اللہ دنیا میں بھی کامیاب کریں گے اور آخرت میں بھی کیا کریں گے بھائی؟ کامیاب کریں گے. دونوں جہان کی کامیابی اللہ نے اسی میں رکھی ہے, ورنہ یہ دنیا دار جن کے ساتھ میں, جن کا دامن تھام کے آج کا مسلمان یہ سمجھ رہا ہے کہ میری دنیا آخرت بن جائیں گی, اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کو ناکام کریں گے اور آخرت میں بھی کیا کریں گے بھائی؟ ناکام کریں گے. اس کے لیے میرے محترم بزرگ و دوستو, دو باتیں میں نے آپ کو بتایا یہ آج کے الیکشن وغیرہ کے جو زمانے کے اندر. سب سے پہلی چیز تو یہ کہ ایمان والا دوسرے ایمان والے کی عزت اور حرمت کا پورا پورا خیال رکھے, بھلے وہ کسی اور پارٹی کا ہو, بھلے وہ اپنا اپوزیشن ہو, لیکن ہماری اپنی زبان پر کسی کے بارے میں اس کی غیبت, اس کی چغلی اور اس کا بہتان نہیں آنا چاہیے. ہم اپنی زبانوں کو, کیونکہ یہ وقت ایسا چل رہا ہے, یہ زمانہ ایسا چل رہا ہے, ہم اپنا ایمان کیوں خراب کریں؟ پہلی چیز تو یہ. اور دوسری چیز کہ الیکشن کی نسبت پر ہم اپنے آپس میں دشمنیاں نہ پیدا کریں, ہمارے آپس کے اندر دلوں میں ہم اپنے پھوٹ نہ پیدا کریں. دو دن کی زندگی ہے, جس کے ساتھ میں ہمارے تعلقات خراب ہے وہ بھی قبر میں جانے والے ہیں اور ہم بھی کہاں جانے والے ہیں بھائی؟ قبر میں جانے والے ہیں. دونوں کو بھی قبر میں جانا ہے, ایک ہی قبرستان کے اندر سونا ہے. اس لیے کہ اللہ نے ہم کو جو دنیا میں زندگی عطا فرمائی ہے یہ کوئی 1000-1500 سال کی تو ہے نہیں, ایک لمیٹڈ ٹائم ہے. آپ سوچو دنیا کے اندر جن لوگوں نے حکومتیں کی 500-500 سال تک, 1000-1000 سال تک وہ جو حکومت کرنے والے فرعون اور نمرود تھے وہ دنیا میں باقی نہیں رہے, تو میں اور آپ رہ سکتے ہیں کیا بھائی؟ اپنے کو سب کچھ جانے کا ہے. اس کے لیے میرے محترم بزرگ و دوستو, تمام مسلمانوں سے, ایمان والوں سے میری یہی درخواست ہے کہ ہم اپنے ایمان والے بھائیوں کی عزتوں کا خیال رکھیں. بھلے آپ کسی پارٹی کے ممبر ہو, کسی بھی پارٹی سے آپ جو ہے ان کا کام کر رہے ہو, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن اپنا ایمان والا بھائی اگر کسی اور جماعت میں ہے, کسی اور پارٹی سے جڑا ہوا ہے, ہم اس کی غیبت سے, چغلیوں سے بچے اور اس سے زبردستی کی دشمنی صرف دنیا کی نسبت پہ نہ کریں. کریں گے اس کی فکر, اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائیں. جن کی سنتیں باقی ہے وہ پڑھ لے بھائی.